अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूँ नैयर अली। सानह गुल प्लाजा के बाद हुकूमती इत्तेहाद में शामिल दो अहम सियासी जमातों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान लफ्जी जंग बढ़ती जा रही है। अब MQM सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कराची के ख़राब हालात का जिम्मेदार ठहराती है, तो बदले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी MQM को तनकीद का निशाना बना रही है। और यूँ एक कौमी सानहा जिसमें दर्जनों जानें चली गईं, मुसलसल सियासत की नज़र होता जा रहा है। अब यहाँ पर सवाल ये है कि क्या ये वक्त सियासी पॉइंट स्कोरिंग का है या लवाहिकीन के साथ खड़े होने का है। सियासी जमातों को इस वक्त एक दूसरे पर तनकीद करनी चाहिए या मिल बैठकर मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए कोई ठोस इक़दाम लेने चाहिए। कराची को विफाक का हिस्सा बनाने का मुतालिबा सामने क्यों आ रहा है? MQM को इस वक्त 18वीं तरमीम का खात्मा क्यों नागुज़ीर लग रहा है? और MQM की जानिब से कराची बचाओ तहरीक के आगाज़ का आने वाले वक्त में मुल्क की सियासत पर क्या असर डालेगा? इस सब पर और मुल्क की सियासत से जुड़े दीगर अहम मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार आमिर इलियास राना साहब। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। राना साहब, ये एकदम से जो है वो सियासी गहमा गहमी दिखाई दे रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM सामने दिखाई दे रही है, जो कि दोनों एलाई हैं मुस्लिम लीग नून के, हुकूमत के, और हुकूमत भी इसके अंदर अपना रोल अदा करती हुई दिखाई दे रही है, सियासत को बढ़ावा मिल रहा है। तो क्या बताइएगा, ये कौमी सानहात के ऊपर ऐसे सियासत एकदम से शुरू हो जाती है? देखें, ये जो आपने चूंकि सियासी इत्तेहादों की बात की, तो ये मजबूरी के सौदे हैं जी और भानमती का कुनबा, कहीं की कहीं का रोड़ा, और मिलजुल के सबने जोड़ा। और ये हमेशा से होता है पाकिस्तान में भी। और इमरान खान कहते थे कि मैं कुछ भी कर लूंगा, इनके साथ इत्तेहाद नहीं करूंगा, तो उन सब के साथ इत्तेहाद किया। जी और जी ये बाकी पार्टियां तो मतलब माशाल्लाह इत्तेहाद करने में मास्टर हैं। MQM हो, पीपल्स पार्टी हो और नून हो, ये तो पुराने इत्तेहादी चल रहे थे। जी तो अब जब आती है मुश्किल, तो फिर आ जाती है कारकर्दगी की बात। जब मरियम नवाज पंजाब में सैलाब के ऊपर पूरी पंजाब गवर्नमेंट वज़रा उनके दौड़ रहे थे, और बिलावल ने कसूर जाके कहा कि पंजाब गवर्नमेंट बेहतरीन काम कर रही है, और जब वो गिलानियों के हाथ चढ़े मुल्तान में, हम्म। तो वहां से BISP की आवाज आई, और फिर मरियम नवाज ने एक भरपूर जवाब दिया पंजाब के ऊपर। ठीक। आपको पता है, फिर एक लड़ाई बड़ी थी, मैंने थोड़ा सा जी लंबा बिल्कुल। जवाब कर दिया, और फिर उसको संभाला गया, और माफी के मुतालबे थे, किसी ने माफी नहीं मांगी कि भैया आप काम करें ना। देखिए, सूबों को पैसे एक जैसे मिल रहे हैं NFC से, बाकी अपनी अपनी आमदनी, और बिलावल के बकौल सबसे ज्यादा पैसे तो सिंध इकट्ठे कर रहा है। तो अभी तो अल्लाह ने बचा लिया। वहां पे लाहौर में जो एक होटल का वाकया हुआ, तो कंपैरिजन आग से आग का कर लें, बिल्डिंग से बिल्डिंग का कर लें। ठीक है। तो ना तो कराची शहर कहीं दूर था, ना लाहौर शहर कहीं दूर था सहूलतों से। ये सब कुछ मौजूद होने के बावजूद जो कारकर्दगी नजर आई, तो वो तो नूरी सालों का फासला नजर आया आपको। कराची जहां पे सब कुछ सबसे बेहतरीन होना चाहिए था, सबसे बदतरीन नजर आया। कराची में एक लाहौर और भी मसला है ना राना साहब के, एक जमात कहती है कि दूसरी पे इल्ज़ाम लगाती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 18 साल हो गए हुकूमत कर रही है, लेकिन कोई जो है वो वहाँ पे उनके बकौल जो है वो कोई वहाँ पे काम नहीं हुआ है, और जो गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं वो मौजूद हैं। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि जो MQM है उसने वो भी वहाँ पर हुक्मरान रही है। फिर एक दूसरे के ऊपर वो जो उनके अदवार हैं उनकी बातें हो रही हैं, लेकिन वहाँ पर बिल्डिंग्स का जो एक ऑडिट होना चाहिए, जो एक प्रॉपर काम होना चाहिए इन सारे मसाइल को रोकने के लिए, वो कहीं दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन ये सानवी हैसियत रखती है बात। असल बात ये है कि जो रेस्क्यू होना था वो क्यों नहीं हुआ। जी जो फायर ब्रिगेड्स को पहुंचना चाहिए था, जो केमिकल चाहिए था आग बुझाने के लिए, वो कहाँ था। ठीक। अगर सड़क टूट रही थी एक अरसे से और वो नहीं बन रही है एक साइड से, तो वो कसूर किसका है? वो क्या MQM पे डालेंगे आप? सबसे पहले हुकूमत वक्त को अपना जवाब देना होता है। ठीक ये है। नहीं कह सकते आप कि जी वो जमात इस्लामी पे डाल दें। भाई बिल्डिंग अप्रूवल सब कुछ सारे इस गंगा में सबने हाथ धोए हुए हैं, जो भी कह लें, और सबने काम किया। MQM ने भी किया, जमात इस्लामी ने भी किया, पीपल्स पार्टी ने भी किया। इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन की बात हो रही है कि आप नाकाम क्यों हुए और ठीक। लाहौर में वो कामयाब कैसे हो गए। इसका मतलब है कि जो गवर्नेंस के इशू है, सबसे पहले तो उसको आप एड्रेस करेंगे ना, कि जी। और कराची में कोई पहला वाकया नहीं हुआ, ये भी बात है ना, फैक्ट। तो फिर जवाब तो पहला पीपल्स पार्टी का बनता है। बाकी बातें मैं समझता हूं, अगर इसकी इंक्वायरी ठीक हो जाए, फिर आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि वहां बदतरीन हालात क्यों हैं, शहरी क्यों तंग है।
वहां क्यों वजीर लोग कहते इत्तलात हैं कि साहिबा जो मरियम हैं, जो कि मरियम MQM नवाज की। को बुलाते हैं वहां खड़े होके, वो क्यों कहते हैं लोग? इसलिए कि उनके सामने एक मॉडल लाहौर का मौजूद है और एक नई चीफ मिनिस्टर है जिसने पहली दफा असेंबली का रुख किया, पहली दफा वो वजीर आला बनी। और कायम अली शाह साहब से लेके और आज तक मुराद अली शाह साहब, ये जद्दी पुश्ती वज़राए आला आ रहे हैं। अब्दुल्ला शाह साहब इनके मरहूम वालिद भी वजीर आला थे। भाई आपने कुर्सी ली है, आप बिलावल के ऊपर इल्जाम लगा दे, फलां कर दे, बड़े आप मुस्तैद होके फंड्स लेने के लिए। मैं आपको बताऊं, चारों वज़ीर आला में से सबसे बेस्ट तैयारी मुराद अली शाह की होती है। इस्लामाबाद में ब्यूरोक्रेट डर रहे होते हैं कि पता नहीं क्या क्या पॉइंट लाएंगे, क्योंकि पैसे इकट्ठे करके ले जाने हैं। जब ले जाते हैं तो कहाँ लगाते हैं? ये वो इशू है जो सिंध का अलमिया बन गया है, क्योंकि हमें राना साहब, आम आदमी अब का फायदा MQM की चाहिए ना। जानिब से जो है वो कराची बचाओ तहरीक का ऐलान कर दिया है। एक वाक़या हुआ है गुल प्लाजा का, और MQM इससे पहले जो है वो विफाक में भी एलाई है, वहाँ पर भी हुकूमत के अंदर जो है वो अपोजिशन बेंचेस पर बैठी है। तो ऐसे मकामात पर तो ये फिर इस मौके की जो मुनासिबत है और जो एक टाइम है, इसका टाइमिंग है इस सारे मामले की, तहरीक की, वो थोड़ी लोगों को अलार्म कर रही है कि अब अचानक से जब ये इतना बड़ा सान्या हुआ है तो MQM जो है कराची बचाओ तहरीक की बात कर रही है, तो क्या कहिएगा? अब बिल्कुल MQM ने भी सियासत किया ना। उनके पास अब वहां रेस्क्यू करने के लिए तो किसी ने कुछ नहीं किया हुआ। लिहाजा जब हुकूमत वक्त फंस गई है तो लोगों ने सियासत शुरू कर दी। और MQM क्यों ना खेलेगी? बात तो ये है ना कि वो कह रहे हैं कि हमें तो जीतने ही नहीं दिया, हम जीत रहे थे। PTI कह रही है हमें हरा दिया। पीपल्स पार्टी को तो मेयर मिल गया। पीपल्स पार्टी के पास सिंध हुकूमत 17 साल से मौजूद है, मेयर पहली दफा आया ना कराची में। जी तो बिल्कुल। फिर मकाम भी फकीदुल मिसाल होने चाहिए थे। मेयर साहब, मैं उस पे नहीं जाऊंगा कि वो वहां क्यों नहीं थे, क्योंकि इंसानी बस में नहीं होता कि अगर एक बंदा इस्लामाबाद आया हुआ है तो वो टाइम पे ही पहुंचेगा ना, फिर फ्लाइट जी लेके वापस आएगा। बिल्कुल जिस भी बिल्कुल। मतलब ये जरूरी नहीं है कि आप मौके पे क्यों नहीं थे, मौके पे इंतजामिया क्यों नहीं थी। उन्होंने तमाम रास्ते बंद करके सिर्फ जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियां थी उनको क्यों नहीं घुसने दिया? उनके पास केमिकल्स की कोई कमी थी तो दूसरे सूबे से जहाज पे पकड़ के ला सकते थे। चीजें जो मर्जी करनी थी, स्पेशल प्लेन इन सब पर्सनैलिटीज को लाने ले जाने के लिए हो सकते हैं। मैं ये तब कह रहा हूं कि अगर हम ये कहें कि वहां नहीं था, अव्वल तो ये बात है कि ये क्यों नहीं था। यही वो सवाल है जिसका जवाब पीपल्स पार्टी को देना है। उसके ऊपर वो सारी जगह पे इल्जामात लगाती है सिवाय इस बात का जवाब देने के। लेकिन देखिए ना, MQM की जब हम बात कर रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि कराची को विफाक का हिस्सा बना दें। अब ये बड़ा अजीब सा मुतालबा है, आप भी यहाँ पर जानते हैं कि ये सियासी तौर पर, आइनी तौर पर क्या ऐसा मुमकिन भी है? अब ये इस किस्म की गुफ्तगू करने से या इस तरह के मामलात करने से क्या मसाइल हल हो जाएंगे? देखें, जब आप दबाएंगे ना लोगों को तो फिर सवाल उठाएंगे लोग। तो कराची तो कभी सिंध का हिस्सा नहीं था ना, तारीखी तौर पे तो कराची तो अलग था। ये अब हमें नजर आ रहा है कि पता नहीं जैसे सदियों से कराची सिंध का हिस्सा है। अरे भाई नहीं था, वो फेडरल कैपिटल के तौर पे भी नहीं था, वो विफाक का हिस्सा था पहले भी, जब अयूब खान यहाँ पे हुक्मरान थे। कोई बहुत पुरानी बात नहीं है ये जो आजकल हम सुन रहे हैं ना कि जी पता नहीं क्या हो जाए, भाई कराची सिंध का पार्ट नहीं था। इस बात को मान लें। जब आप मान लेंगे और जब अब आ गया है तो लोग वहां क्यों मुतालबा कर रहे हैं आपसे? क्योंकि आप वहां से पैसे कमाते हैं और खर्च वहां नहीं करते। जी। इसका कोई जवाब है? मतलब वो तनकीद होती है कि जी तख्ते लाहौर पे बहुत पैसे लगते हैं, तख्ते लाहौर डिलीवर कर रहा है ना, अब तो तमाम 25,000 देहातों में पहुंच गया है, सुथरा पंजाब में। अब हमें मिसाल तो देनी पड़ेगी ना। क्यों वजीर आला सुहेल अफरीदी ने KP में से निकले, पंजाब गए, लेकिन उन्होंने पंजाब के ऊपर तरक्याती काम पे तनकीद नहीं की। उन्होंने सिंध की कि सारी सड़कें टूटी पड़ी हैं, वो तो अंदर तक गए थे सिंध में। तो आप बताएं, ये कारकर्दगी का बयानिया जो है, PTI को भी समझ आ रहा है कि वहां चूरन बिक रहा है KP में, यहाँ पे नहीं बिकेगा, क्योंकि जवाब वहां पे नहीं दे रहे हो कि उन्होंने क्या किया, उसको छोड़ दें। लेकिन एक लेकिन देखिए जो ना, अगर आप ये बात कर रहे हैं कि पॉइंट्स की बात कर रहे हैं, तो अगर पीपल्स पार्टी के ऊपर जो है वो बहुत सारे इल्ज़ामात हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी की जानिब से जब ये सवाल उठाया जाता है कि क्यों नहीं पंजाब में जो है वो बल्दियाती इंतखाबात कराए जाते, इस्लामाबाद में क्यों बल्दियाती इंतखाबात नहीं कराए जाते, तो इसमें क्या गलत सवाल है? ये भी तो दुरुस्त सवालात है ना। 100% दुरुस्त है, इसको कोई भी नहीं कह सकता। मैंने कब कहा है कि बल्दियाती इदारे नहीं? मैंने तो बात की है कि इस वक्त सबसे पहला इशू आया है, अगर बल्दियाती इदारे पे चले जाएंगे तो फिर तो मेयर साहब को कराची में छुपने की जगह नहीं मिलेगी। मेयर है ना आप, बल्दियात था तो आपने क्या कंट्रोल कर लिया? अगर पंजाब में मेयर नहीं है तो क्या इंतजामिया ने काम करना छोड़ दिया? मतलब इसका एक जवाब तो सियासी तौर पे ये हो गया। लेकिन बुनियादी जमहूरियत के तकाजे हैं जी कि बिल्कुल। बल्दियाती इदारे हों भी, मजबूत भी हों। KP में बड़े पुराने हैं, वो आज भी वजीर आला को रास्ता रोका हरीपुर में लोगों ने कि यार हमें फंड तो दे दो। और वो जो यहाँ पे सिंध के अंदर है, कौन सी मसावी तकसीम हुई है पूरे सिंध में? अब मतलब अगर तकसीम सबसे ज्यादा होगी तो कराची में फंड जाएंगे ना, आबादी भी, कमाने वाला भी शहर।
آپ خرچ ہی نہیں کرتے, سارا شہر ادھرا پڑا رہتا ہے. ایک پروجیکٹ شروع کرتے ہیں, اس کو ٹائم لائن پہ مقرر نہیں کرتے, جبکہ آپ کے مقابلے میں جو کھڑے ہوئے ہیں, مجھے پھر پنجاب کی بات کروں گا کہ وہاں پہ ٹائم لائن سے کم میں انڈر پاس بھی پورے ہو رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. صرف آپ یہ جو تنقید برائے تنقید ہے نا, وہ نہیں ہے چورن. مقابلہ ہونا چاہیے کہ آپ بلدیاتی نے کیا کام انتخابات کیا. کا رانا صاحب سمجھائیں نا, آپ سینئر ہیں, بالکل, ہم بھی یہ میں سمجھنا چاہتے ہیں, ہمارے ناظرین بھی سمجھنا چاہتے ہیں. اگر چلیں کراچی پہ تو ہم نے تنقید کی ہے, ہم ان کی بات کر رہے ہیں, لیکن میں پنجاب کے حوالے سے یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ اب دیکھیں اسلام آباد کی اگر ہم فرض کریں بات کر لیں, تو اسلام آباد میں جو ہے وہ جب بلدیاتی انتخابات کی بازگشت ہوتی ہے, آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا, ہر بار نیا کوئی یا تو آرڈیننس آ جاتا ہے اس کے اوپر, یا کوئی ترمیم آ جاتی ہے, اور آپ کو اچھی طرح سے یہ بھی اندازہ ہے کہ یہ آرڈیننس اور ترمیمیں جو ہیں یہ کیوں لائی جاتی ہیں, صرف جو ہے وہ ڈیلے ٹیکٹکس کے لیے. تو اسلام آباد میں بھی انتخابات نہیں کرائے جا رہے, تو اس کے اوپر آواز تو اٹھنی چاہیے نا. میں کہہ رہا ہوں جی 100% ہونے چاہیے, اسلام آباد میں بھی پنجاب میں بھی, ڈیلے ہونا ہی نہیں چاہیے. اب وہ مئی کی بات کر رہے ہیں, جی اب الیکشن کمیشن میں 20 فروری کو یہ دوبارہ ڈیٹ لگی ہوئی ہے اس ٹھیک ہے. کی, پنجاب کے بلدیاتی اداروں کی. بالکل ہونے چاہیے, اور بڑے کھلم کھلا جلدی سے جلدی ہونے چاہیے, چاہے 2 مرحلے میں کرائیں, 3 مرحلے میں کرائیں. کے پی نے بھی مراحل میں کرائے تھے, آپ پنجاب میں بھی کرا لیں. آپ اکٹھے 9 ڈویژنز کے اندر 34-36 ضلعوں میں نہ کرائیں نا, آپ باری باری 3 ڈویژن کر لیں. 9 ڈویژن ہے پنجاب میں, تو 3 ڈویژن میں بلدیاتی الیکشن کرا لیں 15-15 دن کے وقفے سے, ٹھیک ہے کوئی ایشو نہیں ہے, ہو جانے چاہیے, رانا لیکن صاحب ہونے یہ چاہیے. جو اس سارے بلدیاتی تو چلے ایک الگ سبجیکٹ ہے, لیکن ساتھ میں جو ہے وہ 28ویں آئینی ترمیم کی بات ہو رہی ہے, پھر وہ 18ویں ترمیم کی خاتمے کی بازگشت شروع ہو گئی ہے. اب یہ این ایف سی کا معاملہ جو ہے وہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی نے اور کچھ اور جماعتوں کی جانب سے بھی جو ہے وہ آواز اس کے اوپر اٹھائی گئی تھی, اور اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ بھائی اس کو سائیڈ لائن کر دیں, ابھی اس کے اوپر بات نہ کریں. لیکن کیا اب یہ دوبارہ بات شروع ہو گئی ہے؟ کیا اب 18ویں ترمیم میں این ایف سی کا معاملہ, صوبوں کے اختیارات کا معاملہ دوبارہ اٹھے گا؟ خواجہ صاحب نے تو فلور پہ بھی بولا یہ. دیکھیں, اگر پارلیمانی وہ جو لیڈر بھی ہیں خواجہ آصف, جی صرف وزیر دفاع نہیں ہے, جی انہوں نے بات کہی ہے. بے شک آدم ندی تارڑ نے کہہ دیا کہ وہ ان کی ذاتی حیثیت میں بات ہے, بالکل کہہ دی, لیکن آواز تو ہے, مطالبہ بھی موجود ہے, اور اس مطالبے کی 2 چیزیں آپ سمجھ لیں. بلاول بھٹو نے جو ٹویٹ کیا تھا 27ویں ترمیم سے پہلے کہ کیا کیا ہم سے مطالبات ہو رہے ہیں, اس میں این ایف سی بھی تھا, اس میں وزارتیں بھی تھی. اچھا, اب وزارتوں کا ڈھکوسلے پہ تو میں پیپلز پارٹی کی نہیں ماننے کو تیار. جیسے ہی 18ویں ترمیم ہوئی تھی, تو کیا کیا تھا یوسف رضا گیلانی نے, کیڈ کے نام سے ایجوکیشن اور ہیلتھ اکٹھی کر دی تھی اسلام آباد میں, لیبر منسٹری نئے نام سے ڈال دی تھی, انہوں نے ایگریکلچر ریسرچ کے نام پہ ڈال دی تھی, خود ہی پیپلز پارٹی نے یہ دھندا کیا تھا. لیبر منسٹری خورشید شاہ صاحب کے پاس رہی, اور اس کو بھی نیا نام بدل دیا, ٹھیک ہے, پیسے بھی وہیں پہ آتے رہے, ای او بی آئی جو اربوں روپے کے فنڈز ہے, جہاں پہ اسکیم بھی ہوئے پہلے پیپلز پارٹی کے اپنے دور میں, ٹھیک ہے, یہ کہیں نہیں نہ گئی. لہٰذا یہ نہیں میں مانتا کہ جی ایجوکیشن اور اس پہ نہیں مانتے. ہاں, این ایف سی پہ بھی بلاول بھٹو نے, محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے موقع پہ, اگر مجھے صحیح یاد ہے, ابھی کوئی زیادہ دن نہیں ہوئے, 27 دسمبر کو انہوں نے یہ بیان دیا تھا, آپ کے علم میں بھی ہوگا نیئر, کہ اگر کوئی وفاق کو فنڈز کا مسئلہ ہے تو ہم اس پہ بات کر لیں گے. آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف نے بھی یہ بات کہی تھی جس دن 27ویں ترمیم پاس ہوئی, کہ ہم الگ سے یعنی اندر خانہ بیک ڈور کوئی گفتگو چل رہی ہے, یہ تو صرف میرا خیال ہے شور شرابہ جو ہے وہ اور نہیں ہے. اظہار بھی ہو رہا ہے. شہباز شریف نے بھی کہا تھا نا ہم بات کریں گے, لیکن اور ظاہر ہے جمہوریت اسی چیز کا نام ہے کہ بات چیت ہونی ہے. آپ جب 26ویں کراتے ہیں, بلاول کہتے ہیں بھائی ہوکر پرو کم کرائیں گے, زبردستی بھی کرائیں گے, تو اب اگر وہی وہ لوگ پیچھے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, سامنے بھی وہی ہیں, ملتے بھی آپ ڈیووس میں بھی جا کے فیلڈ مارشل سے ملتے ہیں, پرائم منسٹر سے بھی ملتے ہیں, تو کر لینا یار, یہاں پہ بھی بیٹھ کے بات چیت کر لیں کہ کیا رانا صاحب کرنا. آپ بڑے باخبر صحافی ہیں, تھوڑا اس حوالے سے بھی بتائیے گا. کچھ ایسی وائبز آ رہی ہیں کہ جو اب دونوں ایوانوں میں اپوزیشن لیڈر آ گئے ہیں, اور وہی 2 لوگ جو ہیں وہ ان کو عمران خان کی جانب سے یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ وہ ٹاکس کریں گے, وہ مذاکرات کریں گے. تو کہیں بیک ڈور کوئی رابطے شروع ہو چکے ہیں, کوئی مذاکراتی عمل شروع کرنے کے حوالے سے حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, لفظ چونکہ آپ نے کہہ دیا حکومت کے ساتھ, تو حکومت کے ساتھ تو رابطے اوپن بھی ہیں, بیک ڈور سے بھی ہیں, اور یہ شروع سے ہیں, یہ ایک دن بھی بند نہیں ہوئے. کبھی اعلانیہ بیٹھ جاتے ہیں, کبھی اسپیکر کے آفس میں بیٹھ جاتے ہیں. اصل مطالبہ آخری دفعہ عمران خان کا آیا تھا کہ فوج نے بات کرنی ہے تو میں تیار ہوں. فوج کا جواب آیا, ہم کسی سیاسی جماعت سے کوئی بات نہیں کریں گے. ڈی جی آئی ایس پی آر نے پبلکلی کہا ٹھیک جو بات کرنی ہے حکومت سے کریں. تو یہ بات پی ٹی آئی کو سنبھالنی ہے کہ کیا محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس ان کا وزن سہ لیں گے, اور عمران خان ان کو سہنے دیں گے.
کیونکہ جس دن عمران خان سے ملاقات ہونی ہے لوگوں کی، پھر پتہ چلے گا کہ وہ کہاں کھڑے ہیں ذہنی طور پہ. جیسے انہوں نے فیلڈ مارشل کے لیے لفظ یوز کیے ڈاکٹر عظما کے بعد جو ٹویٹ آیا تھا، جس کے بعد حالات مزید بگڑ گئے، اور 3 نومبر کے بعد شاید ابھی تک پھر کوئی عمران خان کی ملاقات بھی نہیں ہوئی ہے. تو پابندیاں تو موجود ہیں کہ جی، اور بڑا واضح جواب آیا کہ جب آپ فوج میں اور عوام میں دراڑے ڈالیں گے تو پھر ایسی سیاست کی اجازت نہیں ہوگی. تو اگر سیاست آپ نے اوپنلی کرنی ہے تو سیاسی لوگوں سے ہی بات کرنی ہوگی. ٹھیک ہے. کتنی ٹھیک ہے. دیر کر سکیں گے نہیں کر سکیں گے یہ آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا. بہت شکریہ رانا صاحب، آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. رانا عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور وہ جو گفتگو کر رہے تھے وہ گفتگو جو ہے وہ بیک ڈور رابطوں کے حوالے سے کر رہے تھے کہ یہ کبھی بند نہیں ہوئے، یہ ہمیشہ چلتے رہے ہیں. گو کہ حکومت کی جانب سے کہا جاتا ہے ہم رابطوں کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ ساری باتیں ابھی تک میڈیا پر ہی ہیں، کہیں پر کوئی جماعت اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. دوسری طرف اب ہم یہاں پر ایک بریک لیں گے، اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ سیکیورٹی کی جو مجموعی صورتحال ہے اس کے حوالے سے بات کریں گے، افغانستان کے حوالے سے بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. افغان طالبان رجیم کی منظم سرپرستی میں فتنہ اور خارج کی دہشت گردی کا سلسلہ بدستور جاری ہے. ایک بار پھر افغان شہری پاکستان میں دہشت گردی کے ایک بڑے واقعے میں ملوث پایا گیا ہے. ڈیرہ اسماعیل خان میں جمعے کے روز شادی کی تقریب میں خودکش حملہ کرنے والے شخص کی شناخت افغان شہری کی حیثیت سے ہو گئی ہے. اب 21 سالہ عبد الرحمان نامی افغان شہری نے امن کمیٹی کے سربراہ نور عالم محسود کے بھتیجے کی شادی کی تقریب میں خودکش حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں 5 افراد جاں بحق ہوئے تھے. ناظرین، پاکستان میں سیکیورٹی فورسز کی جانب سے مؤثر انٹیلیجنس بیس آپریشن کی وجہ سے دہشت گرد اب براہ راست سیکیورٹی فورسز کا سامنا کرنے کی صلاحیت کھو چکے ہیں. لہٰذا اپنی ناکامی چھپانے اور خوف پھیلانے کے لیے عوامی اجتماعات، مذہبی تقریبات اور نہتے شہریوں جیسے سافٹ ٹارگٹس کو نشانہ بنا رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ افغان طالبان رجیم آخر کب تک دہشت گردوں کی پناہی کرتا رہے گا؟ پاک افغان سرحد کی بندش سے خراب ترین معاشی صورتحال کے باوجود افغان رجیم اپنے ناپاک عزائم سے پیچھے کیوں نہیں ہٹ رہا؟ اس سمیت ملک کی مجموعی سیاسی اور سیکیورٹی صورتحال پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب. وعلیکم السلام. بریگیڈیئر صاحب، اب ایک بار پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغان شہری جو ہیں اب سافٹ ٹارگٹس، یعنی جو شادی کی تقریبات ہیں ان پہ حملے کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر دہشت گردی جو ہے اس کو ایک بار پھر جو ہے اس کی پش پناہی افغانستان سے ہو رہی ہے. باز نہیں آ رہے افغانستان والے. دیکھیں، اصل بات یہ ہے کہ اب یہ جو چاہے وہ ہم فتنہ خارج ٹی ٹی پی کی بات کریں یا افغان طالبان رجیم کی بات کریں، یہ ہماری سیکورٹی فورسز کی اب بہت منظم پروفیشنل طریقے سے اور بہت عرصے سے 200 سے 250 آپریشن پر ڈے کر رہے ہیں، اور اب ان کی کمر ٹوٹ چکی ہے. دے ہیو نو، ان کا حوصلہ نہیں ہے کہ یہ اب ہماری سیکورٹی فورس کا مقابلہ کر سکیں. تو یہ اب یہی انہوں نے کچھ کہ عوامی اجتماع ہوتے ہیں یا شادی کی تقاریب ہوتی ہیں، ایسی جگہ پر جا کے یہ اپنے بچوں کو ورغلا کے کوشش کرتے ہیں کہ ہم جا کے وہاں پر خود کی بمباری کریں، اور وہاں جا اس طرح کے نقصان کرتے ہیں، جو کہ یہ ایک نہایت بزدل عمل ہے. اور ابھی دیکھیں اکابرین کے کمرے میں جا کے انہوں نے جس طریقے سے خود کو بزدلانہ حملہ کیا ہے، دس اسپیکس کہ ان کی ہمت جواب دے چکی ہے. اور جس طریقے سے اب انہوں نے اپنا آئین، آپ نے دیکھا کہ جو اتنا آئین بنایا ہے، آپ حیران رہ جائیں گی کہ کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی تھی. وہ تو ایک انسانیت کی مثال تھی. انہوں نے کہا ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. ایڈنٹ سے کہ مسلمانوں کا قتل، کسی انسان کا قتل. بریگیڈیئر صاحب، ابھی آپ آئین کی بھی بات کر رہے ہیں. ایک ان جو ہے وہ خود سے بنا کر خود ساختہ طور پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس آئین کے اندر جو ہے وہ دوسرے مسلمانوں کے قتل عام کی اجازت ہے. صرف مسلمانوں تک بات نہیں، اب تو یہ دنیا بھر میں پھیل کر جو ہے وہ افغانستان کے جہاں کوئی دہشت گردی کا واقعہ آتا ہے وہاں ایک افغان شہری کا جو ہے وہ سراغ نکلتا ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ ایک افغانی ہے. اب یہ بتائیے کہ یہ جو سافٹ ٹارگٹس ہیں ان کی روک تھام کے لیے کس طرح سے کارروائی کی جا سکتی ہے؟ سرحدوں پہ تو ہمارے جوان کھڑے ہیں، اب یہ شادی کی تقریبات میں ہم لوگ کو کیسے روکیں گے؟ آئی تھنک اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ جو سوسائٹی کو خود اپنی ذمہ داری بھی اٹھانی چاہیے، اور سیکورٹی آپ کے پاس گارڈز ہیں، پولیس ہے، لوکل پولیس کی مدد حاصل کریں. آپ کے پاس دوسری سیکورٹی فورسز ہیں، آپ کے پاس ڈفرینٹ ایف سی کے جو نوجوان ہیں، ان کو آپ ان کی کمپنی چل رہی ہیں ان کو ہائر کریں. اور جہاں جہاں سے ڈر ہوتا ہے آپ کو ضرور ان راستوں کے اوپر کاٹیں. لیکن ہر جگہ پر آپ کی سیکورٹی فورسز موجود نہیں ہو سکتا.
اس لیے اور ہمارے ماشاءاللہ ہمارے خاص طور پہ یہ جتنے بھی ایریاز ہیں قبائلی ایریاز میں، ان میں ہر ایک کے پاس ہتھیار ہے اور ہر ایک کو چلانا آتا ہے۔ تو وہیں جو انہیں اپنے لوگوں کے اپنی فیملی کے لوگوں کے کچھ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ یہ خاص طور پہ سیکورٹی میں دیکھیں کہ وہ چادر پہن کے کچھ بمبار اگر اندر آیا ہے تو دیٹ مین کہ وہاں پر سب کو بے فکر بلا جھجک بلا شرم سب کی تلاشی لیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے گا، فوراً پتہ چل جائے گا اس نے کیا پہنا ہوا ہے، اس کے کیا ارادے ہیں، اور بیفور سم تھنگ ہیپنس، اور یہ چیکنگ کرنی چاہیے کہ کم از کم 50 گز دور جہاں پر آپ کا اجتماع ہونا ہے وہاں پر، تاکہ اگر خدا نہ خواستہ خود کچھ اپنا کچھ دماغ سے اڑا بھی لے تو کم از کم زیادہ نقصان نہ ہو۔ ہمیں ایز اے سوسائٹی بھی اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے، اور ہمارے ماشاءاللہ اس ایریے میں جتنے قبائلی علاقے ہیں دے آر آل لاٹ آف ویپنس، ان کو تو آپ کو پتہ ہے ہر بچے کو ہتھیار چلانا آتا ہے، تو اس لیے اس چیز میں اپنی حفاظت خود بھی کرنے کے لیے ضرور کوشش ٹھیک ہے، کریں۔ ایز اے سوسائٹی سیکورٹی بھی فورس اپنا جو ہے وہ کردار ایک ادا کرنے کی ضرورت ہے، لیکن بریگیڈیئر صاحب اب اگر ہم افغانستان کی بات کر رہے ہیں تو پاک افغان سرحد بند ہے پوری دنیا میں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ اس وقت افغان جہاں نام آتا ہے وہاں مشکل کا نام شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ افغانیوں کے لیے پوری دنیا میں مشکلات ہیں، ویزے بند ہو رہے ہیں، امیگریشنز بند ہو رہی ہیں، واپس بھیجا جا رہا ہے ان کو، لیکن اس کے باوجود وہ دہشت گردی سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ تو اب یہ بتائیے کہ پاکستان کو ایز اے نیشن، ایز اے اسٹیٹ، کیا سخت اقدامات مزید جو ہے وہ اگر ہم یہ جو طالبان رجیم ہے اس کی بات کریں تو اس کے خلاف لینے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، اس میں اب زیادہ جو ہے نا پرابلم وہ ہماری ہے کے پی کے اندر۔ ٹھیک ہے، کے پی کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ ہول ہارٹیڈلی، اور جو بار بار فیلڈ مارشل یاسر منیر نے بات کی ہے کہ انلیگل اسپیکٹرم، کہ ایک تو پوری قوم کو یکجا ہونا ہے، پوری قوم یکجا ہے سوائے کے پی کے میں عوام ساتھ کھڑے ہیں، لیکن حکومت کو چاہیے کہ وہ بھی باقی تینوں پروونس کی طرح آپ ساتھ کھڑے ہوں اور ٹھیک ہو ساتھ گیا، کوآپریٹ کریں۔ نمبر 2 بات یہ کہ انلیگل اسپیکٹر میں جو ہونڈی کا پیسہ ہے، اسمگلنگ کا پیسہ ہے، نارکوٹکس کا پیسہ ہے، ٹائر اسمگلنگ، اسمگل گاڑیاں آتی ہیں، یہ جو پیسہ فنل ہوتا ہے تو وہ ٹیررزم کے اندر، فائنینشیل ٹیررزم میں، اس کو روکنے کے لیے یہ وہاں کی حکومت کو چاہیے۔ اس میں کچھ گورنمنٹ کے پولیٹیشنز ہیں، کچھ لوگ اس میں بزنس مین ہیں، ان کو یو ہیو ٹو ٹارگیٹ اور ان کو آپ نکالیں۔ اور سیکنڈ، جو پشاور افغانستان، یہ ہمارے کے پی کے میں جتنے انلیگل افغانیز ہیں، ٹھیک ہے، 43 کیمپ میں تھے، 35 صرف نکالے ہیں، 38 کیمپ ابھی بھی آپریٹ کر رہے ہیں، ان سب کو نکالیں۔ دے آر دا موسٹ نرسری ہے یہاں پر، جہاں پر یہ پیدا ہوتے ہیں، وہ ٹرین کیا جاتا ہے، اور یہیں سے یہ دوسرے فین آؤٹ ہوتے ہیں دوسرے علاقوں میں بھی، کیونکہ بارڈر فیل کیا ہوا ہے، نہ وجہ سے یہ اسمگلنگ ہو سکتی ہے، نہ ویپن اسمگل ہو سکتا ہے، یہ جو لوگ پہلے آ جاتے تھے وہ بھی بند کیا ہوا ہے، تو آپ کو ود ان آئندہ جو آئیں گے ان کو اب ہم نے روکنا ہے۔ تو اچھا یہ بریگیڈیئر ساری صاحب قوم مل آپ کے پی کے کی بات کر رہے ہیں تو میں وادی تیرہ کا ذکر بھی یہاں پہ کرنا چاہوں گی، آپ سے یہ ضرور جاننا چاہوں گی کہ آج وزارت اطلاعات کو ایک جو ہے وہ پریس ریلیز جاری کرنی پڑی، گزشتہ رات کو رات گئے یہ پریس ریلیز سامنے آئی، اور یہ جو افواہیں پھیلائی جا رہی تھیں کہ وادی تیرہ جو ہے وہ خالی کرایا جانے لگ گیا ہے، خالی وہاں پہ سارے جو وہاں کے جو شہری ہیں ان کو نکالنے کی بات ہونے لگی کہ وہاں سے جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ انخلا کا عمل جو ہے وہ شروع کیا گیا ہے، تو وزارت اطلاعات کو اس کی تردید کرنی پڑی۔ تو آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت وادی تیرہ کی مجموعی صورتحال کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپریشن بھی جاری ہے انٹیلیجنس بیس، دوسری طرف صوبائی حکومت کا معاملہ بھی ہے، جو جن کی جو صوبائی قیادت ہے وہ آن بورڈ بھی ہے اور نہیں بھی ہے، مانتے بھی ہیں اور نہیں بھی مانتے، تو یہ مخمصہ جو ہے وہ یہ برقرار ہے ابھی تک۔ نہیں ہے۔ دیکھیں، اس میں بات یہ ہے کہ وہاں کے جو لوکلز ہیں، اکابرین ہیں، جرگہ ہے، ان کی کانفیڈنس سے ان کو بتا کے ٹھیک ہے، ایک آپریشن، جب وہاں پر بہت زیادہ حالات خراب ہو رہے ہیں تو یو ہیو ٹو کامنگ آپریشن کرنا پڑتا ہے، کلین اپ آپریشن کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے ان کو کانفیڈنس میں لے کے کے پی گورنمنٹ کو لے کے ٹھیک ہے، ان کو وہاں سے شفٹنگ کی جائے۔ لیکن وہ جو اس میں شک ہو سکتا ہے، سب کو نہیں نکالا جا رہا، بلکہ جو لوگ بھی کسی قسم کی ان کے ساتھ کوئی انفارمیشنز ہیں ان کو وہاں سے، جو بیچارے مظلوم لوگ ہیں ان کو شفٹ کریں سیف جگہ فار سم پیریڈ کے لیے، اور وہ بھی ان کو اس کی اکاموڈیشن دی جا رہی ہے تاکہ ایریا کو کلیئر کر کے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ ایریا کو کلیئر کرتے ہیں اس کے بعد وہاں پر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہوتی ہے دے ہیو ٹو گو اینڈ ٹیک اوور دا ریسپانسبلٹی۔ ٹھیک ہے، فوج کلیئر کرتی ہے، ہولڈ کرتی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے اس کو جو ریٹین کرنا ہوتا ہے، ہینڈ اوور کرنا ہوتا ہے، وہ سول گورنمنٹ کو کرتے ہیں۔ تو وہ جو اگر نہیں ہوگی تو پھر اگر فوج نکلے گی تو پھر وہ آ جائیں گے۔ اس لیے وہاں یہ ضروری ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن
اپنی ذمہ داری پوری کرے اور پھر لوگوں کو واپس ریہیبلیٹیٹ کرے. دیٹ از مور امپورٹنٹ. یہ ہمارے میں کمی جس کی وجہ سے ہم بریگیڈیئر صاحب ان کے ایریاز اپنے ڈی سی اور ان کی اپنی ضلع انتظامیہ جو ہے وہ آن بورڈ ہے، ان کے ساتھ مل کر فیصلے ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ مل کر کام ہو رہے ہیں، اور ان کے اپنے جو وزیر اعلیٰ ہیں اور ان کے جو وزیر اطلاعات ہیں وہ شوز کے اندر بیٹھ کر، اور ہم نے جب ان سے یہ سوال کیا تو انہوں نے یہ بات کہی کہ ان کو تو بالکل آن بورڈ نہیں لیا گیا. تو انہی کی ضلع انتظامیہ کو آن بورڈ لیا گیا نا، اب ڈی سی تو کسی اور کے انڈر نہیں ہوتے. دیکھیں دیر از اے پرنسپل. جب آپ فیڈرل گورنمنٹ سے کانٹیکٹ نہیں کرے تو اگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان کا کمشنر اپنے چیف سیکرٹری سے ان ٹچ ہے، چیف سیکرٹری اپنے وزیر اعلیٰ سے ان ٹچ ہے. اٹس ویری سمپل ایکویشن. اس میں تو آپ کو خود بخود ہونا چاہیے. دیکھیں آپ کی آپریشن ہو رہا ہے، آپ لاتعلق بھی نہیں ہو سکتے ہیں. آپ خود چیک کریں، بات کریں، ملیں. وائی ہو اسٹاپ چیف منسٹر ٹو گو اینڈ میٹ دا پرائم منسٹر آف پاکستان اور بتائیں کہ جی میرے یہ تحفظات ہیں، آپ ہمیں اپڈیٹ کریں. اور پرائم منسٹر شوڈ آلسو بی ٹاکنگ ٹو ہم. ان کو بتانا چاہیے تاکہ یہ دیکھیں کہ اس نیشنل لیول کے اوپر اٹ ہیز ٹو بی کوآرڈینیشن. آپ جہاں بھی ابہام ہوگا وہاں پر آپریشن میں کہیں نہ کہیں پرابلمز ہوگی. سو اٹ ہیز ٹو بوتھ سائڈ. اس کو اچھے سے کریں تاکہ ملک سے ون فار آل. ہم اتنی قربانیاں دے رہے ہیں، اتنی شہادتیں دے رہی ہیں، اس کا کہ آپ کو پھر اس کا رزلٹ تو ملنا چاہیے نا. رزلٹ اس کے وہاں پر امن ہو، عوام آرام سے رات کو اپنی فیملی سے پھر رہے ہوں، کوئی ڈر نہ ہو. دیٹ از وٹ دا ریوارڈ دا آرم فورسز وانٹ ٹو گیٹ اٹ لیٹر آن. بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اپنا دفاعی تجزیہ رکھ رہے تھے جو مجموعی طور پر اس وقت کے پی میں صورتحال ہے، اور خاص طور پر جو افغانستان کی جانب سے جو ہے وہ دہشت گردی اور دراندازی کا سلسلہ پاکستان کے اندر جاری ہے. اب یہاں پر ہم ایک بریک لیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ کھیلوں کی دنیا سے آپ کے سامنے تجزیات رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم بے نقاب کریں گے کہ کس طرح طاقت، سیاست اور مفادات نے کرکٹ کو یرغمال بنا رکھا ہے. آئی سی سی کیسے بھارت کی خوشنودی کے لیے کھیل کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے، جبکہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے صرف اتنی درخواست کی تھی کہ سیکیورٹی خدشات کے باعث ان کے میچز بھارت کے بجائے سری لنکا منتقل کر دیے جائیں، مگر آئی سی سی نے یہ درخواست مسترد کر دی. نتیجتاً بنگلہ دیش کو سزا یہ ملی کہ اس کی جگہ اسکاٹ لینڈ کو ورلڈ کپ کی ٹکٹ مل گئی. کیا آئی سی سی نے یہ سوچا کہ غیر محفوظ بھارت میں کھلاڑیوں کی جان کی کوئی اہمیت نہیں، یا پھر آئی سی سی کے فیصلے میرٹ پر نہیں بلکہ بھارتی بورڈ کی مرضی پر ہوتے ہیں؟ یہ سوالات تو اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن کل چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بنگلہ دیش کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور پاکستان کی ورلڈ کپ میں شرکت کے سوال پر ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ فیصلہ وزیر اعظم نے کرنا ہے، ہم آئی سی سی کے نہیں بلکہ حکومت کے تابع ہیں. اب دوسری طرف آج پاکستان نے ورلڈ کپ کے لیے اپنے اسکواڈ کا اعلان بھی کر دیا ہے. ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر سپورٹس جرنلسٹ سید یحییٰ حسینی. السلام علیکم یحییٰ. وعلیکم السلام نیئر، اور تھینک یو ویری مچ. آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. یحییٰ یہ بتائیے گا کہ یہ جو آئی سی سی ہے وہ اب انٹرنیشنل کرکٹ کونسل سے جو ہے وہ انڈین کرکٹ کونسل بن گیا ہے، کیونکہ صورتحال تو یہی دکھائی دے رہی ہے کہ وہاں پر معاملہ جو ہے وہ بنگلہ دیش کا تھا، اور اس بنگلہ دیش کے معاملے کو ہٹا کے شری لنکا کو بیچ میں ڈال دیا گیا. تو یہ سارا مدعا کیا ہے؟ بالکل ٹھیک ہے نیئر، یہ صرف آپ کی رائے نہیں ہے، یہ ان تمام لوگوں کی رائے ہے جو کہ کھیل کو فالو کرتے ہیں، جو کہ کھیل کو کھیل کے میدان سے دیکھنے کے خواہش مند ہوتے ہیں. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ چند سالوں سے بھارت کو لگتا ہے کہ وہ ایشیا میں راج کرتا ہے. بھارت کی یہ خوش فہمی ہم نے پچھلے سال جنگ میں دور کر دی تھی، اور اب کرکٹ میں وہ اس سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتا ہے. اس خوش فہمی کو ہم نے پچھلے سال اس وقت دور کیا جب چیمپئنز ٹرافی میں انہوں نے پاکستان آ کر کھیلنے سے منع کیا. تو ہم نے پھر ان سے یہ کہا کہ جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے، جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے، ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے. تو بالکل پاکستان نے وہی کیا، اور اب 3 سال کے لیے یہ طے ہو گیا کہ بھارت پاکستان نہیں آتا تو ہم بھی بھارت جا کر نہیں کھیلیں گے. اور اب اس ورلڈ کپ میں پاکستان اپنے میچ جو ہے وہ سری لنکا میں جا کر کھیلے گا. اس ورلڈ کپ میں بھارت کے لیے آنے والے دن بہت مشکل ہوں گے، کیونکہ پاکستان نہ صرف اپنے میچ سری لنکا میں کھیلے گا، اگر پاکستان سیمی فائنل میں پہنچا تو بھی پاکستان سری لنکا میں کھیلے گا. پاکستان فائنل میں پہنچا تو نریندر مودی کرکٹ اسٹیڈیم میں 8 تاریخ کو جو فائنل کھیلا جانا ہے وہ پھر سری لنکا شفٹ ہو جائے گا. تو یہ ایک اور بھارت کو خدمت کا، عظیمت کا سامنا کرنا پڑے گا. یعنی وہ جو بائیک آؤٹ کی باتیں سامنے آ رہی ہیں، کچھ اس طرح کی گفتگو بھی ہو رہی ہے کہ شاید پاکستان بھی بائیک آؤٹ کر دے بنگلہ دیش کے بعد، تو اس میں کوئی صداقت نہیں ہے؟ نہیں، دیکھیے پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے وہ تو ورلڈ کپ کھیلنے جائے گا، لیکن جس طرح بھی آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ سید محسن رضا نقوی نے کہا
कि हम वो करेंगे जो हमारे हुकूमत हमको कहेगी। हम जी। अपनी हुकूमत की ताबे, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की ताबे नहीं है। और उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त कहा। और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल भी कुछ नहीं कर सकेगा अगर हुकूमत पाकिस्तान ने मना कर दिया कि आपने इंटरनेशनली बांग्लादेश को दीवार से लगाने की कोशिश की है। और हम बांग्लादेश के साथ इस वक्त जो दामे दर में सुख में खड़े हैं, और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है, ना ये बांग्लादेश की हार है, ना इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की जीत है। ये क्रिकेट के लिए एक स्याह और अफसोसनाक फैसला है जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने किया कि लेकिन ये बांग्लादेश को बाहर करके स्कॉटलैंड को शामिल करने का क्या मेरिट था? बिल्कुल ठीक है आपने, ये वो मेरिट था जो कि अपनी हटदर्मी दिखा रहा था भारत। देखिए ये कहानी उस वक्त शुरू हुई जब मुस्तफिजुर रहमान को आईपीएल की टीम से आउट जी, किया बिल्कुल। गया, और बांग्लादेश का बिल्कुल दुरुस्त मौके था, अगर आप हमारे एक खिलाड़ी को सिक्योरिटी नहीं दे सकते तो हमारी पूरी टीम को कैसे सिक्योरिटी देंगे। बिल्कुल दुरुस्त जगह पर बांग्लादेश खड़ा था, और बांग्लादेश ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि अगर आप पाकिस्तान के मैचेस श्रीलंका लेकर जा सकते हैं तो हमारे मैचेस क्यों नहीं लेकर जा सकते। काउंसिल को का मुजाहरा करना चाहिए था, लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि मुल्कों के जो ग्रुप था उसमें 12 बांग्लादेश के खिलाफ चले गए। तो आज ये बांग्लादेश के साथ हुआ है, कल किसी और के साथ भी होगा। लेकिन पाकिस्तान हमेशा तारीख में जो है वो याद रखा जाएगा। उसने एक छोटे मुल्क के साथ, उसने एक ऐसे मुल्क के साथ जो टेस्ट स्टेटस रखता है, उसके साथ खड़े होकर दुनिया को पैगाम दिया है कि हम हक के साथ खड़े हैं। लेकिन चले यहाँ पर भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने हटदर्मी दिखा ली, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने हटदर्मी दिखा ली, लेकिन बॉल अभी पाकिस्तान के कोर्ट में है। अगर हुकूमत ने वक्त से मना कर दिया कि आप वर्ल्ड कप खेलने के लिए नहीं जाएंगे, तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की नाम नहाद दुकान जो पाकिस्तान इंडिया के मैच के ऊपर चलती है, पाकिस्तान इंडिया के मैच के ऊपर कमर्शियल मिलते हैं, पाकिस्तान इंडिया के मैच के ऊपर टीवी राइट्स बिकते हैं, अगर ये मैच ही नहीं होगा तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की दुकान जो है वो खाली हो जाएगी। ठीक है, लेकिन ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ है। भारत इस तरह की हठधर्मी जिसका आप भी जिक्र कर रहे हैं वो पहले भी करता रहा है। लेकिन ये कहिएगा कि अगर मोहसिन नकवी साहब की तरफ से एक बयान आया है, इंतहाई अहम बयान है, लेकिन आईसीसी अपने लाडले बच्चे के मुकाबले में इस बयान को क्या अहमियत देगा? लाडला बच्चा उनका जो है वो आप देखें कि जो भारत है वो है, तो भारत का उसके ऊपर असर रसूख इतना है कि वो पाकिस्तान के बयानात को कितनी अहमियत देगा? लाडले बच्चे को तो प्यार कर रहा है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, लेकिन जो पाकिस्तान ने आंखें दिखाई हैं, जो पाकिस्तान ने उसूली मौक़िफ़ का मुज़ाहरा किया है, उस पे उनके दांतों के नीचे से पसीना आ गया है। इस वक्त उनकी हवाइयां उड़ी हुई हैं कि पाकिस्तान क्या फैसला करता है। अगर पाकिस्तान ने इनकार कर दिया, पाकिस्तान ने मना कर दिया, बांग्लादेश के ना आने से इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल को कोई नुकसान नहीं होगा, बांग्लादेश के ना आने से टीवी राइट्स का कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर पाकिस्तान ने मना कर दिया तो पाकिस्तान की जगह वो युगांडा को खिलाकर वो नताइज हासिल नहीं कर सकते। ये वर्ल्ड कप खत्म हो जाएगा, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की दुकान बंद हो जाएगी, एक ऐसी दुकान जिसके शटर नीचे डालने के बाद आपको ताला लगाने की भी जरूरत नहीं होगी, क्योंकि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल सिर्फ चलती ही पाकिस्तान इंडिया के मैच के ऊपर है। और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल को बेहतर अंदाज में इस बात का अंदाजा है, इस बात का इदराक है। वो बिल्कुल सही कह रहे हैं आप कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की जानिब से बांग्लादेश के लिए आवाज़ उठाना इसलिए भी ज़रूरत है कि कल किसी भी टीम के साथ, आज बांग्लादेश के साथ हुआ है, कल किसी भी टीम के साथ जो है वो इस तरह का सलूक जो है वो आईसीसी की जानिब से हो सकता है। लेकिन दूसरी तरफ यही हम जिक्र कर रहे थे कि आज पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप के लिए अपने स्क्वाड का ऐलान भी कर दिया है, तो इस सारे मामले को आप कैसे देखते हैं? कप्तान जो है वो सलमान अली आगा हैं। बहुत ही बैलेंस टीम है, और अगर आपका ये सवाल है कि एक तरफ हम कह रहे हैं कि हम वर्ल्ड कप खेलने नहीं जाएंगे, हम वजीर आजम से पूछेंगे, दूसरी तरफ आपने स्क्वाड का ऐलान कर दिया है, तो देखिए जो टीम है वो तो अपनी तैयारी पूरी रखेगी। क्रिकेट बोर्ड जो है अगर उसको हुकूमत ने मना कर दिया तो वो नहीं जाएंगे, लेकिन आपने एसओपीज को पूरे करने हैं ना। हमने उन खिलाड़ियों के नामों का ऐलान कर दिया है जो कि वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट करेंगे। अब आगे हुकूमत क्या फैसला करती है वो एक अलग बात है। सवाल आपका पाकिस्तान टीम को लेकर है, अंडर द कैप्टनसी सलमान अली आगा। आई थिंक ये बहुत ही बैलेंस टीम है। आप कह रहे हैं कि बैलेंस है, तो ख्वाजा नाफे जो हैं वो उन्होंने तो सिर्फ एक T20 मैच खेला है, उनको वर्ल्ड कप खिला रहे हैं, तो वो बैलेंस कर पाएंगे इसको? देखिए आप 11 खिलाड़ियों के साथ खेलेंगे, 15 रुकनी स्क्वाड होता है। आपकी फर्स्ट चॉइस जो है वो विकेट कीपर मोहम्मद उस्मान खान है। आपने वर्ल्ड कप से पहले काफी विकेट कीपर्स को ट्राई किया, हसीबुल्ला को ट्राई किया, आपने मौका दिया हारिस को, उसके बाद अब आप उस्मान की तरफ गए हैं। उनके बैकअप के तौर पर आपने ख्वाजा नाफे को रखा है, वो इतने बुरे नहीं है। और T20 क्रिकेट में ऑलराउंडर्स के ऊपर आपकी जो हेड कोच है माइक हेसन वो बहुत ज्यादा डिपेंड करते हैं। आपको याद होगा जब लास्ट ईयर चैंपियंस ट्रॉफी हो रही थी पाकिस्तान और यूएई में, तो हम बात कर रहे थे कि स्पिनर्स का बड़ा रोल होगा, लेकिन हमारी सिलेक्शन कमेटी जो थी वो इस बात पर डटी हुई थी कि नहीं जी, कुछ दिलशाह हैं इस टीम के अंदर, अबरार हैं, काफी हैं, बाकी स्पिनर्स की जरूरत नहीं है। फिर हमने देखा कि हमारी टीम पहले राउंड से आगे नहीं बढ़ी। इस टीम में 5 स्पिनर हैं, इस टीम में हारिस रऊफ नहीं है, लेकिन ये बहुत ही मुतवाज़िन टीम में हसन नवाज भी नहीं है या जिनके बारे में कप्तान साहब ने कहा था कि वो नहीं होंगे तो मेरी कप्तानी पे सवाल होगा।
देखिए, हसन नवाज को मौके दिए गए, लेकिन अब इस टीम में टू मच ऑलराउंडर हैं। और इस टीम के जो सबसे पॉजिटिव पॉइंट है नैयर, वो ये है कि इस टीम के अंदर अपनी ही मुकाबला चल रहा है। बाबर आजम का मुकाबला कप्तान सलमान अली आगा से है, स्पिनर में अबरार का मुकाबला उस्मान तारिक से है, फास्ट बॉलिंग में शाहीन शाफी भी है, सलमान है, उसके साथ नसीम शाह है। फिर अगर आप ऑलराउंडर्स की बात करते हैं, टू मच आपके पास ऑलराउंडर्स हैं, क्वालिटी। सलमान अली आगा की परफॉर्मेंस को कैसे देखते हैं? पिछले बहुत सारे मैचों में कोई खास सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस उनकी नहीं थी, अप टू द मार्क नहीं थी, ये तमाम तज्जियाकार जो है वो उनके हवाले से कह रहे थे। और अब उनकी कप्तानी में आप समझ रहे हैं कि वो इतने फिट हैं कि वो जो है वो वर्ल्ड कप के लिए बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे? साल 2025 में हमने 34 T20 मैच खेले और उसमें सबसे ज्यादा 700 प्लस रन साहबजादा फरहान ने बनाए, और दूसरे कामयाब बैट्समैन जो थे वो सलमान अली आगा थे, जिन्होंने 600 प्लस रन बनाए। तो फिर कैसे आप कह सकते हैं कि उनकी इस टीम में जगह नहीं बनती? लास्ट T20 मैच में श्रीलंका में उन्होंने 12 गेंदों पर 45 रन की इनिंग खेली है और अपने क्रिटिक्स को जवाब दिया है। वो इस टीम का सिर्फ कप्तान नहीं है, वो इस टीम का इंतहाई अहम खिलाड़ी है, इस टीम का इंतहाई अहम बैट्समैन है। और सबसे बड़ी बात कि ये परफॉर्मेंस सलमान अली आगा ने 34 मैचों में 600 प्लस की ऐसे मौके पर दी है जब उनका कोई नंबर ही सेट नहीं है। कभी वो 3 पर खेल रहे हैं, कभी वो 4 पर खेल रहे हैं, कभी वो 5 पर खेल रहे हैं। इतनी अनसर्टेनिटी के बावजूद एक परफॉर्मर अगर 600 प्लस साल में रन करके सेकंड टॉप स्कोरर बनता है तो उस पर सवाल उठाना बिल्कुल ही हिमाकत वाली। बहुत शुक्रिया याहिया हुसैनी आपका। याहिया हुसैनी हमें कह रहे थे कि सलमान अली आगा जो है उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस माजी में दिखाई है और उसके ऊपर सवाल उठाना बनता नहीं है अगर तज्जियाकारों की जानिब से उनके ऊपर सवाल उठाया जा रहा है। यहाँ प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।